أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق لدنك سلطان قصيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خادم حضرات سرما کی اس یخ بستہ شام میں آپ کا یہاں آنا میرے لیے بہت زیادہ عزت و افتخار کا باعث ہے. میں آپ کا شکر سردی ایک ایسی چیز ہے جو مقرر کو بھی لگتی ہے اور سامعین کو بھی لگتی ہے. خادم حضرات بہت دنوں کی بات ہے 60s اور 70s میں جب ہم میرے پھول کھلتے تھے اس زمانے میں ہم جوان تھے یہ بات ہے جب کی تو ہمارے سرانوں میں جہاں علم و ادب کی بہت ساری روایات کی کتابیں ہوتی تھیں دو کتابیں ضرور ہوتی تھیں ایک بانگے درا ہوتی تھی ایک بالے جبریل ہوتی تھی. وقت کے ساتھ ساتھ جب عمر اور وقت گزرتا ہے اور میچورٹی کے سن آتے ہیں تو اب فکر اقبال کے وہ پھول سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں اور ان میں خوبصورت ترین شاعری علامہ کی اقبال کے وہ پرشین میں بیٹھی مگر بدقسمتی سے فارسی اب عصر حاضر میں بر صغیر کے مسلمانوں میں ناپید ہے. کوئی سمجھنے والا نہیں پڑھنے والا نہیں اور اب تو بانگے درا بھی لٹ چکی ہے بالے جبریل بھی اب بہت دور جا چکی ہے مگر اس ملت کا قوم کا ایسا سے زیاں ابھی تک قائم ہے. خادم حضرات یہ جو بچے نکلتے تھے جو جوان ہوتے تھے جو اقبال کی فکر کے سائے میں اٹھتے تھے مرد مومن کی تمیز لیے نکلتے تھے سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. یہ لڑکے جو نکلتے تھے ان میں قوم کے ملت کا دھیان اتنا زیادہ تھا اقبال اتنا ایموشنل تھا ملت کے بارے میں کہ وہ بڑے سے بڑے عالم دین کو بھی نہیں بخشتا تھا اگر وہ ایک ذرا سی بھی غلطی کر جاتا. آج میں اقبال کے ایک نئے انوکھے انداز سے آپ کو وضاحت کروں گا. حافظ شیراز نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ہزار نقطۂ باریک ترزمو انجوست کہ بال سے برابر بھی ہزارہا نقطے ایسے ہیں جو بال سے بھی زیادہ باریک ہیں. نہر کے سر بے تروشد کلندری داند ہر کوئی سر منڈا کے کلندر نہیں ہو جاتا. تو اقبال نے تضمین کی شعر حافظ پہ اور کہا اور میں بھی آج آپ کو اسی کی طرف دعوت دے رہا ہوں. بیو بے مجلس اقبال و یک دو ساغر کش کہ اقبال کی محفل میں آؤ ایک دو جام ضرور پیو اس عقل و معرفت کے ایک دو جام ضرور پیو. بیو بے مجلس اقبال و یک دو ساغر کش اگرچہ سر نے تراشد کلندری داند اگرچہ اقبال نے سر کبھی نہیں مڈایا زندگی میں مگر کلندری کے رموز جانتا تھا. خادم حضرات جب انسان نہیں رہا اس کی افادیت کسی اور جہاں میں منتقل ہو جاتی ہم صرف یورپ سے ایک بہت بڑے خیال میں مختلف ہیں. فلسفہ یورپ زمان و مقام کا فلسفہ ہے. فیشتے ہو نیچے ہو برگسان ہو وہ زمانے کو خدا مانتے ہیں اور بہت بڑی بڑی فلسفیز جنہوں نے متاثر کیا یورپی فکر کو اسی دہائی میں جس میں اقبال پیدا ہوا وہ سارے زمانے کو خدا مانتے تھے. حتیٰ کہ اقبال کا بھی اگر آپ وہ شعر سنو
تو اس میں اسی زمانے کی کارکردگی کی جھلک نظر آتی ہے کہ میری سراہی سے قطرہ قطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں، میری سراہی سے قطرہ قطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں، میں اپنی تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانہ دانہ۔ خادم حضرات، وہ فلسفہ یہ تھا اور اس کا اثر یہ نکلا۔ ٹو کمپلیٹلی ٹرانسلیٹ اٹ ان ون سینٹینس آف انگلش، اٹ واز وی اونلی لیو ونس۔ اس فلسفے کا اختصار یہ تھا کہ ہم صرف ایک مرتبہ ہمیں جینا نصیب ہوتا ہے، ہم زندگی میں ایک مرتبہ آتے ہیں، ایک مرتبہ جیتے ہیں، اور بقول قرآن جو اس تمام فلسفیاتی نقطہ نظر کو بہت پہلے سے پروردگار عالم نے اپنے کتاب کریم میں لکھا کہ یہ کہتے ہیں کہ زمانہ ہمیں زندہ رکھتا ہے اور زمانہ ہمیں مارتا ہے، بھلا بوسیدہ ہڈیوں میں بھی جان پڑے گی؟ تو خدا نے اپنی طرف سے ایک کامنٹ دیا، یہ نہیں کہا کہ یہ کافر ہیں، یہ نہیں کہا کہ یہ مشرک ہیں، لعنت نہیں ڈالی، صرف اتنی بات کی کہ ان کا علم ہی کم ہے۔ ملاحظہ فرمائیں، دیکھیے کہ پروردگار عالم کی ڈانٹ پر اس مسئلے میں عجیب و غریب سی ہم، فرمایا کہ ان کا قصور نہیں ہے۔ ذرا غور کیجئے، جنہیں آپ دانشور سمجھ لیں، جنہیں آپ بہت بڑا عالم سمجھتے ہو، جن کو آپ زمین و آسمان میں کتنی وقت سے دیکھتے ہو، پروردگار عالم ان کو ایک مختصر سی بات میں ڈسمس کر رہا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ زمانہ ہمیں زندہ رکھتا ہے اور زمانہ ہمیں مارتا ہے، بھلا مرنے کے بعد بوسیدہ ہڈیوں میں جان پڑے گی؟ کچھ نہ کہو ان کو، ان کا علم ہی اتنا ہے، یہ کم علم ہے۔ اور خواتین و حضرات، جب کم علم جو ہیں زمانے کے علم والوں کے سردار ہو جائیں، تو ان لوگوں کا کیا بنے گا جو کم علموں سے بارات علم لیتے ہیں؟ اور اسی آیت سے مختصرا مسلم فلسفی کا ایک میجر نقطہ نکلتا ہے جو ایبسلیوٹلی اگینسٹ دی ویسٹرن کانسیپٹ آف لائف اینڈ ڈیتھ ہے۔ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ وی لیو اونلی ونس، وی سے وی اونلی ڈائی ونس۔ میثاق کے دن سے جو ارواح کا ایک سلسلہ پروردگار عالم سے چلا، الستو بربکم قالوا بلا، ہم تو اس دن بھی موجود تھے جب کائنات تخلیق نہیں ہوئی تھی، ہم تو اس دن بھی موجود تھے جب ابھی گیلیکسیز کے آرڈر نہیں بنے تھے، ہم تو اس دن بھی موجود تھے جب کانسٹلیشن وجود میں نہیں آئی تھی، ہم تو اس دن بھی موجود تھے جب خدا سمندر کو پانیوں کے اوپر زمین کی اشیاء کی تخلیق کر رہا تھا۔ تو خواتین و حضرات، مرنے کے بعد بھی تو نئی گیلیکسیز کی ابتدا ہے، یہاں تھوڑے سے عرصے کے لیے اللہ کریم نے فرمایا مستقر و متاع الہین، کہیں بھی نشانہ نہیں ملتا کہ مسلمان یا اللہ کو کوئی بھی ماننے والا کسی بھی ذریعے سے زندگی میں کسی طویل قیام کے لیے آیا ہے۔ یہی تھرو آؤٹ اشارہ ملتا ہے کہ ارواح کے اس مسلسل سفر میں ایک ہلکی پھلکی سی آزمائش کے لیے انسان کو ایک کیمپ میں تھوڑے عرصے کے لیے اتارا گیا، ایک چیز کا فیصلہ کرنا تھا، ایک معمہ حل کرنا تھا انسان نے، اور معمہ بڑا سادہ سا تھا کہ اقرار وفا کے بعد اس کے اسباب کے لیے، جیسے سید حجویر نے کہا کہ خدا اگر ظاہر ہو جاتا تو ایمان جبر ہو جاتا، کہ خدا اگر ظاہر ہو جاتا تو گنجائش انکار نہیں تھی، اللہ نے دیکھ لیا تھا کہ میرے سامنے بھی شیطان گستاخی کر سکتا ہے، میرے سامنے بھی انسان غلطی کر سکتا ہے، اور انصاف ربانی میں اس قسم کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ کوئی دوسری مرتبہ بھی یہ خطا کرتا۔ اس انعام کے لیے ایک کرم، ایک رحمت، ایک
وصف انسان کو پرکھنے کے لیے پروردگار نے آپ میں اور اپنے آپ میں حجاب ڈال دیا. اس حجاب کی ایک گتھی رکھ دی, فرمایا اس حجاب کے بدلے تمہیں ایک نعمت سے, ایک عظمت سے نوازوں گا, وہ عقل و معرفت و شعور ہے, اور اس کا کام صرف قرآن میں ایک رکھا, اِنَّا حَدَيْنَا السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرٍ وَإِمَّا كَفُورًا, چاہو تو مجھے مانو چاہو تو میرا انکار کر. خاتین و حضرات, مسلم فلسفی جو تھے شروع سے, اور برے صغیر کی روایت میں ہمیں عجیب و غریب بات سے لگتی ہے کہ اٹس اے لینڈ آف انفیریورٹیز, احساس کمتری سے بھرا ہوا ہے, جہاں تمام نسلوں کی افزائش اسی احساس کمتری سے ہوئی ہے جو سب سے پہلے شیطان میں پیدا ہوئی تھی, کہ اس نے اپنے احساس کمتری کا بدلہ چکانے کے لیے آدم کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیتا. ہی ریفیوز ٹو ایکسیپٹ, ہاؤ کوڈ دس مین آف کلے بی اے ماسٹر آف مائی یونیورس, نو ناٹ ایٹ آل, آئی ایم ناٹ ریڈی ٹو, میں جو نفاست شر کا بنا ہوا ہوں, میں جو آگ سے بنا ہوا ہوں, میں جو لویں کاٹتی ہوئی بلو نیلے رنگ کے شولوں سے تخلیق دیا گیا ہوں, میں اس ناپاک مٹی سے کیسے تخلیق شدہ انسان کو اپنا باس اور سپیریئر مان لوں. یہ پہلا نسلی تفاخر تھا, تخلیقی تفاخر تھا جو شیطان کے دل میں آیا. مسلمان اس دور سے گزرتے رہے. اب اقبال کو دیکھیں, اقبال بیسیکلی اسی احساس کمتری سے اٹھا, اسی زمین سے اٹھا جہاں اتنے سارے نسلی تفاخرات کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا المیہ ایک قوم کو درپیش تھا, وہ غلامی تھی, وہ غلامی تھی. خادم حضرات, آج بھی لوگ شیکسپیئر کو کوٹ کرتے پھر رہے ہوں, آئی ہیو ڈن مائی ماسٹرز ان انگلش, بہت سارے اور لوگوں نے بھی کی ہوگی, مگر اگر آپ کمپیریٹو لٹریچر پڑھیں, آپ رشنز کو پڑھیں, فرانسیسیوں کو پڑھیں, چائنیز کو پڑھیں, جرمنز کو پڑھیں, تو یہ ایک مصدقہ بات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی بدترین ادب دنیا میں موجود ہے تو انگریزی ہے. اتنا بور اور بدترین ادب کوئی نہیں ہے جتنا انگریزی. آج بھی ہم کہتے ہیں کہ حقائق کی ڈپکشن میں, ریئلزم میں, آرٹ آف لٹریچر میں رشن سے بڑا کوئی ادیب نہیں گزرا. ٹالسٹائے ہے, دوستویسکی ہے, شونسٹین ہے, کیا کیا اتنی عجیب و غریب ڈپکشن ہے حقائق کی کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ قلم اتنی باریکیوں میں جا کر کسی اذیت اور بلا کو مصور کر سکتی. اور پھر آپ اگر فرینچ کو دیکھو تو اس پوری زمین پہ جتنے جدید ترین نظریات کو فروغ ہوا ہے ادبی طور پہ, وہ فرانس سے آئے. وہ چاہے ایگزسٹینشل فلاسفی تھی, چاہے وہ یون پول سار تھا, چاہے وہ بودلر تھا, فلابر تھا, یہ امام فکر ہیں, مگر اس میں کہیں بہت کم آپ کو کسی انگریز کی اچھے ادب کا نام سنائی دے گا. مگر جہاں آقا جاتے ہیں ادب تو انہی کا جاتا ہے. سب برے صغیر میں شیکسپیئر پڑھنا اور کوٹ کرنا ہائیسٹ پاسبل انٹلیکچوئل کیلیبر کی نشانی نظر آتی تھی. اب ادب کے عالم میں اگر ہم شیکسپیئر کوٹ کریں تو ہمیں رجت پسند کہا جائے گا, ہمیں کہا جائے گا کس بور آدمی کو کوٹ کر, کوئی اور نہیں ملا کوئی اچھا آتھر تمہیں, کوئی ادیب اچھا نہیں ملا کہ اس واحد آدمی کو کوٹ کر رہے ہو. مگر خواتین و حضرات, اقبال کے وقت میں میں سب سے بڑا کریڈٹ اگر کوئی اقبال کو دیتا ہوں تو یہ ہے کہ ہی واز ون مین ود این آبجیکٹیو انڈرسٹینڈنگ, ود ایکسیپشنل سبجیکٹیو اپروچ, ہی ہیڈ این ایکسیپشنل آبجیکٹیو انڈرسٹینڈنگ. ہمارا زیادہ تر رجحان داخلی تھے, ہم نے علم کا انکار کیا اسی داخلی ضد کی وجہ سے, اقبال نے نہیں کیا. ہی نیو دی آبجیکٹیو اپروچز, اس نے فلسفہ پڑھا تھا, وہ اپنے وقت وہ جرمن فلسفے سے آشنا تھا, وہ یورپی فلسفے سے آشنا تھا, وہ انگریزی فلسفے سے بھی آشنا تھا.
اس نے اپنی احساس کمتری کو بیلنس کر لیا تھا, اس کو سمجھ آ گئی تھی. جب تک آپ وہ پیٹرن طے نہیں کرتے آپ کو پتہ نہیں لگتا کہ فکری ادوار میں کتنا فرق پڑ جاتا ہے. اقبال سے پہلے برِ صغیر کا یہ عالم تھا کہ بی اے میں فلسفہ انٹروڈیوس کیا انگریز نے. انگریز کی ایک حکمت, یہ فلسفہ اس لیے انٹروڈیوس ہوا تھا کہ یہ ڈاگما پہ اعتراض کرتا تھا, شک کرتا تھا, مذہب کی اساسی بنیاد پہ حملہ کرتا تھا, کوشچن اٹھاتا تھا کہ تم کس خدا کی پرستش کر, کون ہے وہ جس کی شہادت ہی موجود نہیں ہے. ان کی سب سے پہلے اگر وہ ڈاروینین کانسیپٹ تھا تو وہ بھی خدا کے تصور پہ اعتراض کر رہا تھا. اگر کوئی بعد میں اسکیپٹیکل فلاسفی فلسفہ تشکیک آیا تو وہ بھی خدا پہ اعتراض کر رہا تھا. ان کا اینتھروپولوجسٹ علوم عمرانیات کا ماہر آیا, وہ بھی خدا پہ اعتراض کر رہا تھا. ان کے لاجیٹو پازیٹیوس آئے تو وہ بھی خدا کے انکاری تھے. 5 اور 7 فلسفوں کا دباؤ, سیمینٹکس کا دباؤ پڑ رہا تھا. یہ سارے کا دباؤ ایک ہی طرف جا رہا تھا, دیر از نو گاڈ اینڈ یو شوڈ اسٹاپ بلیونگ گاڈ. ایون ٹوڈے یورپی فکر کی سمت جو ہے انکار خدا پہ مبنی ہے. وہ خدا کو ایک سائیکولوجیکل عذر کے طور پہ رکھنا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل ان امریکہ اگر کوئی وضاحت ہو رہی ہے کہ جی ہم نے دیکھا ہے کہ 33% مریض جو ہیں وہ مذہبی مدد سے تندرست ہو جاتے. سائیکالوجی, بہت سارے امراض ذہنی ایسے ہیں کہ اگر ان کو خدا کی طرف بلایا جائے اور ان کو مذہبی آسرے دیے جائیں, جیسے ہمارے پیر فقیر دیتے ہیں, دوسرے دیتے ہیں, چاہے وہ پروفیشنلی کیوں نہ ہوں, تو پتہ لگا کہ بہت سارے ذہنی مریض اس سے بہتر ہو جاتے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ یہاں تک مذہب کا ہونا بھی ٹھیک ہے, مگر مذہب کو کسی قیمت پر بھی معاملات زندگی میں مداخلت کی اجازت نہیں ہے. سیکولر فلاسفی جو بریڈ لا کے ساتھ پیدا ہوئی, جو ہولی ہاکس کے ساتھ پیدا ہوئی, اس کا ایک بنیادی مقصد یہ تھا کہ ریلیجن شوڈ بی آؤسٹڈ فرام ایوری فیلڈ آف ہیومن ایکٹیویٹی, کہ مذہب کو نکال دیا جائے ہر اس دور زندگی سے اور کار زندگی سے, اور وہاں اس کی بجائے مذہب کو ایک کارنر میں لے جایا جائے اور فیصلہ کیا جائے کہ ریلیجن از جسٹ اے پرائیویٹ میٹر, ایک داخلی بات ہے, ماننا تو اللہ کو مانو, نہیں مانو تو نہ مانو. آخر امریکہ میں شیطان کے ٹیمپل بھی موجود ہیں, لندن میں کلٹس پرانی موجود ہیں, بڑے بڑے عجیب و غریب وہاں اور انوکھے قسم کی پرستش کے طریقے بھی ہیں. اگر کسی نے پرسل نے 2, 4, 10 نے اس طرح گروپ بنا کے کسی شیطان رجیم کو مانا ہے, بلزبب کو مانا ہے, یا کسی اور ایسی اندھی طاقت کو مانا ہے, ایگزارسسٹ کو مانا ہے, تو جاؤ مانو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بٹ نو, ناٹ ایٹ آل, ریلیجن ول بی ناٹ الاؤڈ ٹو انٹرفیئر ان اینی سسٹم آف آور لائف. مگر ایک مسلمان کو یہ نظریہ ہاضم نہیں ہو سکتا. سچی بات ہے, ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے اقبال کو پتا تھا کہ خدا ہمارے پہلے سانس میں شریک ہوتا, خدا ہمارے آخری سانس میں شریک ہوتا. خدا وہ ہے جو کہتا ہے کہ تم کہاں عزت مانگنے بھاگے جاتے ہو, فائن العزت للہ جمیع, تمام عزت میرے پاس ہے. وہ جانتا تھا کہ اللہ جو ہے ایک چھوٹے چھوٹے سے کام میں آپ کو سسٹم دے رہا ہے, اللہ آپ کو تمام معیشی نظام دے رہا ہے. اللہ, شرع کیا چیز ہے؟ شرع از اے سسٹم آف گورنمنٹ. شرع کو آپ صرف اس لیے شرع کہ, شرع کی تعریف یہ ہے کہ کم سے کم زیادہ راہ جسے لے کر آپ منزل تک پہنچ سکوں. شرع کی ڈکشنری ڈیفینیشن تو یہ ہے کہ کم سے کم زیادہ راہ جسے لے کر آپ منزل تک پہنچ سکو. منزل کون سی ہے؟ اسلام منزل نہیں ہے, اللہ منزل. اسلام منزل نہیں ہے, اسلام راستہ ہے.
وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. اب اگر تم اسلام کے سوا کسی رستے پہ چل کے مجھے پانے آئے, مجھے ڈھونڈنے آئے, مجھے چاہنے آئے تو میں قبول نہیں کروں گا. تو اسلام ہر اس شخص کی مجبوری ہے جو خدا تک پہنچنا چاہتا. بذات خود اٹس جسٹ اے سسٹم آف تھاٹ, اٹس اے سسٹم آف ورک. سوال یہ ہے کہ آخر اللہ کو سسٹم اتارنے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ دا بیسک نیسیسٹی واز ویری سمپل. ایک تو نسل انسان کو اوبلیٹریشن سے بچانا تھا, خدا کے اپنے ہی جو قوانین تھے تباہی کے, انسان کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی طریقے سے ان کی طرف مڑ جاتا تھا. شرع وہ حد فاصل تھے کہ جو انسانوں کو اس حد سے اڑے رکھ کے سلامتی کے ساتھ یہاں تک شرع نے آپ کو پہنچا دی. اول انسان کے ساتھ جو گائیڈنس شروع ہوئی وہ آخری انسان تک جاری رہے گی, اور یہ گائیڈنس صرف اس لیے ہے کہ مطلوبہ افرادی قوت جو اللہ کو چاہیے جنت کے لیے, وہ ان یعنی بگڑے ہوئے بیچارے انسانوں جو بالکل کبھی گمراہی کا شکار ہو کے ٹوٹل فیلئر ہو جاتے ہیں, ان میں سے کچھ لوگوں کو بچا کر منزل تک لے جائے گی. یہ وہ سیف رستہ, یو کین کال دس, آج کل سیف پیسج کی بڑی بات ہوتی ہے. تو سیف پیسج کا ایک مختصر سا مطلب ہے, شرع جو ہے وہ سیف پیسج ہے جو انسان کو بچا کر اس کی منزل یعنی خدا تک پہنچاتی. خاتم حضرات, مجدد کی ایک تعریف ہے جو سیدنا علیاء الدین علی احمد صابر کلیر شریف والوں نے کی. جب اچھے صوفی ہوتے تھے نا, وہ اچھے جاننے والے ہوتے تھے, واقعی کوئی خدا شناس ہوتے تھے, تو ان کی باتیں بڑے بڑے علم والوں سے بھی زیادہ اونچی ہوتی تھی. تو میں نے آج تک مجدد کی تعریف کسی اور سے اس سے بہتر نہیں سنی جو سیدنا علاء الدین علی احمد نے دی. اور آپ نے فرمایا, مجدد وہ ہے جو اپنے پچھلے عروم کو پوری اچھی طرح جانتا, جو اپنی متاع حیات کو اچھی طرح جانتا, جو اپنے سابقہ علوم کو اور مذہب کو اور عقلی جتنا اساسے ہیں ان سے بڑی اچھی طرح آگاہ ہو, اور اگر ان میں کوئی خرابی آ جائے تو جس وقت وہ موجود ہوتا ہے وہ خرابیاں دور کر پیوریفائی کر کے, مذہبی اور اخلاقی علوم کو پیوریفائی کر کے وہ دوبارہ اپنی امت کے سامنے رکھتا ہے اور اپنے مسلمانوں کے سامنے رکھتا ہے, اور ساتھ ساتھ اس کا ایک اور کام ہوتا ہے کہ وہ مستقبل کے لیے اشارات چھوڑ دیتا. یہ کار مجدد ہے کہ سابقہ علوم کی مکمل آگاہی رکھنا اور دور حاضر میں ان کو استعمال کرنا اور پھر مستقبل کے لیے ان کے اشارات چھوڑ دینا. یہ مجدد کی ایک ایسی تعریف ہے جو ایک اللہ کے بہت بڑے ولی نے دی ہے, اور اس سے بہتر تعریف میں نے کوئی نہیں دیکھی. خادم حضرات, اس کے علاوہ کچھ ایکسیکیوشنل تعریفیں بھی ہیں. ہر آدمی ایک گلی میں بیٹھا ہوا مجدد نہیں ہو سکتا. اگر اولیائی کے کچھ رتبات ہیں تو اہل علم کے بھی کچھ درجات ہیں, اور اہل علم کے درجات خدا خود مرتب کرتا ہے. اور فرمایا, نرفع درجات من نشاء, جس کے چاہتا ہوں درجے بلند کرتا ہوں, وفوق کل ذی علم علیم, اور ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا. بر صغیر میں جہاں احساس کمتری کا یہ عالم تھا کہ بی اے میں فلسفہ پڑھ کر بڑے سے بڑے ملا بھی ایسے ہی ہو جاتے ہیں. اے یعنی مولانا عبدالماجد دریا آبادی کو دیکھ لو, یا کسی اور بڑے سے بڑے اسکالر کسی ڈفرنٹ اسکول کو دیکھ لو, آپ کو حیرت ہوگی کہ دہریا ہونے کا ایک موقع اس وقت قریباً قریباً ساروں پہ آیا. خدا کے انصار سے جو وہ فلسفے کی لاگ ایسے لگی, دانشمندی کا عذر بن گئی خدا کا انکار. آپ دانشمند ہو ہی نہیں سکتے تھے اگر اللہ کو نہ مان, اگر اللہ کو مانتے. ابھی جب دیکھیے, جب 80s اور 90s میں آیا تو ایگزسٹینشل فلسفی آئی, فلسفہ وجود آیا,
فلسفہ وجود نے صرف ایک لائن میں اپنا فلسفہ دیا, ایک لائن میں, اور وہ لائن یہ تھا کہ مادہ روح پہ حاوی ہے, میٹر پرسیڈز ایسنس, کہ وجود جو ہے تصور پہ حاوی ہے. جب وجود تصور پہ حاوی ہوا تو خدا کا وجود تحلیل ہو گیا, خدا کی مرکزیت ختم ہو گئی اور انسان اپنی مرکزیت کی طرف بڑھنے لگا. نتیجہ یہ ہے کہ آج بھی پورے کا پورے مغربی پس منظر جو ہے یہ فلسفہ وجود پہ قائم. شہر اجڑ گئے, رومن کیتھولک چلے گئے, پروٹیسٹنٹس جاتے رہے, اور پوری کی پوری کرسچینٹی محض ایک ڈیکوریٹو ایلیمنٹ کی طرح گرجا گھروں میں سجی رہ گئی, جیسے آج کل ہماری مسجدیں. میں تو حیران ہو جاتا ہوں کہ اب مسجدوں میں وہ فنکشن ہونے شروع ہو گئے جو شاید تصور میں بھی ناقص لگتے ہیں, جیسے ویلیں دینا مولویوں کو یا قاریوں کو یا دات دینے والوں کو. حیرانی سی ہوتی ہے کہ مسجد کے تقدس میں یہ خرافات کہاں سے شامل ہوتے ہیں. مگر آج کل بڑی خوشی سے لوگ اس طرح اٹھ اٹھ کے ویلیں دے رہے ہوتے ہیں, معاذ اللہ گمان گزرتا ہے کہ اللہ میاں نے شاید یہ ٹھیکہ کسی دوسری کلاس کو دے دیا. تو خادم حضرات, یہ ایک قسمت اور بدقسمتی کی بات ہے کہ وجودیت کے فلسفے نے خدا کی یہ گمان کو ختم کر دیا, اور یورپ تو ہاتھ سے گیا. نیچرلی ہر آدمی چاہتا ہے, ہر انسان یہ چاہتا ہے. سوسائٹیاں اس لیے کرپٹ ہوتی ہیں کہ ایک کرپٹ بندہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا. ہی نیڈس کمپنی, ہی وانٹس دیٹ دیر شوڈ بی سم بڈی ایلس. حتیٰ کہ جب ایک پوری کمیونٹی اس حال میں چلی جاتی ہے تو پھر خدا کو کہیں نہ کہیں اس کمیونٹی کو فیلئر ڈکلیئر کر کے ایلیمینیٹ کرنا پڑتا ہے, جیسے قوم مدین کو کیا, جیسے قوم عاد و ثمود کو کیا. مگر انٹلیکچوئلس کے عالم کیا ہوتے ہیں, یہ میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آج قرآن حکیم پر, آج تو شکر ہے کو پڑھتا ہی نہیں ہے, ورنہ پڑھتے ہوتے تو پتہ نہیں کس قسم کے ناقص اعتراضات لے کے آتے. مگر ابن خلدون جیسے اور اس سے بھی بڑے وہ دانشور ابن رشد جیسے, جب ابن رشد کو کسی نے کہا کہ تو جو خدا کا اس طرح باتیں کر رہا ہے اور خدا کے بارے میں شبہ کر رہا ہے تو اللہ سے ڈر اور قوم عاد و ثمود کے حشر سے ڈر, تو ابن رشد نے کہا تو مجھے عاد و ثمود کے حشر سے ڈراتا, مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کبھی تھے بھی کہ نہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ اس وقت تک قوم عاد و ثمود کے آثار نہیں نکلے تھے, آج نکلے. آج قوم عاد و ثمود کے تمام آثار نمایاں ہوئے, آج قوم سبا کے تمام آثار نمایاں ہوئے. آپ کو یاد ہوگا ایک حدود تھا سلیمان کے پاس, بڑا فیوریٹ تھا ان کا پیٹ. تو حدود نے کہا آ کے, میں آج کے انٹلیکچوئل کی بات سناتا ہوں, وہ حدود نے آ کے سلیمان سے کہا اے بادشاہ عالم, ہم نے ایک ملکہ دیکھی ہے اور وہ ایک ایسی قوم کی ملکہ ہے جو سورج کی پرستش کرتی ہے. بات آئی گئی ہو گئی, انٹلیکچوئلز آف اسلام تک پہنچی, ترقی پسند علماء تک پہنچی. ایک صاحب بولے حضور یہ تو غلط ہے, بھلا یہ کوئی مسنجر نہیں ہو سکتا, یہ ضرور کوئی تیز رفتار قاصد ہوگا, آئی ایس آئی کا کوئی بندہ ہوگا جس نے وہاں سے خبر لائی ہو. اب جیسے یورپ والے ہمارے ہر قسم کا الزام آئی ایس آئی کو دے دیتے. ایک دوسرے انٹلیکچوئل بولے, وہ بھی عصر حاضر کے تھے, اٹس ناٹ بلیویبل, لوگوں کو ذرا سمجھ کے دیکھنا چاہیے کہ اس کو کیا پتا قوم سبا کیا اور کس چیز کے. تو حدود والی ساری خبر افسانہ لگتی, تھوڑی دیر بھی نہیں نا ٹھہرتے یہ لوگ, کچھ دیر ٹھہرے تو شاید حالات بہتر ہو جائیں. تو خاتم حضرات, ابھی پچھلے دو تین برسوں میں سبائنز کی کھدائیاں شروع ہوئی,
وہ حضرت نے جو پہلا جملہ کہا تھا کہ اے بادشاہ عالم یہاں ایک ملکہ ہے اور وہ بڑے تخت کی مالک ہے اور یہ کہ اس ساری قوم جو ہے فاسق ہے اور سورج کی پرستش کر. حیران کن بات ہے خاتون آزاد کہ سب سے پہلا جو پلر نکلا اس میں اپولو کا سمبل تھا اور سورج کی پرستش ہو رہی. اینڈ دی فرسٹ تھنگ وی لرن فرام دی سیبائن آرکیٹیکچرل جیسی ریلکس دی فرسٹ تھنگ وی لرن واز کہ دیر واز اے نیشن وچ یوز ٹو ورشپ دی سن. سیبائن جو تھے یہ سورج یعنی اپولو گاڈ کی پرستش کرتے. تھوڑی دیر بیٹھ کے کہ قرآن کی سچائی میں وقت تو لگتا ہی ہے. اب ایک دم سے پروردگار عالم کو ساری صدیوں کے علوم اب آپ کو ایک ایک کر کے ہی دیں گے نا. کبھی خدا نے کہا تھا وجعلنا من الماء كل شيء حي, میں نے تمام حیات پانی سے پیدا کی ہے. تو ٹائم لگا نا, 2000 سال کے بعد جیمز جین نے کہا نا کہ آل لائف از کریٹڈ آؤٹ آف واٹر. تو اللہ کے ساتھ بے صبری تو نہیں نہ ہو سکتی. ہولے ہولے آثار زندگی آثار کائنات وہ نمایاں کرتا رہا اور تب جا کے. تو اقبال کے زمانے میں بھی اتنی پروگرس نہیں ہوئی تھی, سائنٹیفک پروگرس نہیں ہوئی تھی, مگر اقبال کو ایک بات کا بڑی اچھی طرح علم تھا. ہی ہیڈ ٹو پرابلمس, میجر پرابلمس. اللہ نے اس کو ایک عظمت خیال کے لیے پیدا کیا تھا. ہی نیو کہ مسلمان دو قسم کی انفیریورٹیز میں ہیں. ایک تو عقلی انفیریورٹی میں ہے, وہ ان تیز تر سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا, مسلمان نہیں جواب دے سکتا تھا, جو فلسفے کی نوک سے انسان کے نازک سے ذہن پہ تراشے جا رہے تھے. جو سوال اس کا انسان جواب نہیں دے سکتا تھا. پھر کیا ہوتا, پھر وہ ملائیت پیدا ہوئی جس نے عقل سے سرے سے انکار کر دیا. وہ ملائیت پیدا ہوئی جو جنگ میں پڑ گئی کہ میں مانتا ہی نہیں ہوں, میں عقل کو مانتا ہی نہیں ہوں. وہ خدائی کے تصور میں اتنی وسعت خیال پیدا نہیں کر سکے تھے, وہ ریجڈ ہو گئے, دیواریں جڑ گئیں آپس میں, لوگ سخت ہو گئے پکے. وہ اپنے استادوں سے آگے نہیں جا سکے, بڑے سے بڑا استاد بھی آگے نہیں جا سکے. اتنی ریجڈیٹی جو اسلام میں قائم ہوئی اور جس کا ایک شاخسانہ اب بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ کوئی علمی جنگ نہیں تھی. جو مسلمان کا اصل کام تھا کہ علمی جو جس کے ساتھ خدا اس سے بڑھ کر کسی عقل نصیب ہو سکتی, جس کی طرف اللہ ہے اس سے بڑھ کر علم کس کو نصیب ہو سکتا. زمانہ اگر کائنات بھی ایک طرف ہو جائے تو اگر کوئی نومینیٹڈ بندہ ہے اللہ کا, کوئی خدا کوئی شناخت کرنے والا بندہ ہے, پورے تمام علم کا ایک محاضر ہے, پورے علم کا مقصد کسی بھی دنیا کی یونیورسٹی میں چلے جاؤ تو دی بیسٹ ریزلٹ آف آل ایجوکیشن از سیلف ایجوکیشن. تمام تعلیم کا واحد مقصد یہ ہے کہ آپ کو اپنی شناخت دینا. مگر ہمارے ہاں صرف ایک ڈفرنس ہے, وَمَنْ عَرَفَ نَفْسَهُ فَقَدْ عَرَفَ رَبَّهُ, کہ ہماری تمام تعلیم آگاہی ذات کے لیے ہے, مگر اس سے ایک قدم آگے بڑھ کر شعور پروردگار کے لیے بھی ہے. کہ اگر ہم آج اپنی ذات کو پڑھنا شروع کریں گے, جاننا چاہیں گے, تو بالآخر ہم قرآن کے اس مقصد تک پہنچنا مقصد ہے جو اللہ نے انسان کا واحد مقصد حیات یہ رکھا ہے کہ انا ہدینا السبیل اما شاکرم و اما کفورا, کہ تمہیں تمام عقل و معرفت اور فراست اس لیے دی ہے کہ چاہو تو مانو چاہو تو میرا انکار کر دو. اقبال ملت اسلامیہ میں یہ اثر و نفوذ کرنے آیا تھا, یہ ایک پیغام دینے آیا تھا. ہی ہیڈ اسٹڈیڈ آل دی ورلڈ. اگر آپ اس دور میں دیکھو تو کوئی ولی ایسا نظر نہیں آتا جو اپنے مقامی ماحول سے آگے جا رہا ہو. کسی کا کلام اتنا رسپیکٹیبل نہیں تھا جو پورے اسلام کو ڈائریکٹ کر رہا ہو. تو اگر مجددیت کا اگر کوئی لفظ کسی انسان پہ اخلاقاً بھی اور مزن بھی اگر ہم عائد کر سکتے ہیں, تو
تو اس وقت صرف اقبال ایسا شخص ہے کہ جو اللہ کا میسج لے کر شام میں سنا جاتا ہے، سعودی عرب میں سنا جاتا ہے، قازقستان میں وہی جا رہا ہوتا ہے، ایران کا علی شریعتی بھی وہیں سے سبق سیکھتا ہے، اخوان المسلمون کے بانی بھی اسی سے سبق سیکھتے ہیں، اور تمام تر مسلمانوں کی جد و جہد، معاف کرنا، سیالکوٹ سے نکلتی ہے. یہ ہے لیکن سیالکوٹ کا یہ حال ہے کہ ان کے بچوں کے پاس بال جبریل بھی نہیں ہوتے. اب آپ دیکھیے کہ وہ دو کام ایٹ اے ٹائم کرے، ایک انٹلیکچوئل سپریمسی توڑ رہا ہے پورے کے پورے ویسٹرن تھاٹ کے، وہی کا دفاع کر رہا ہے. بڑا نازک کام ہے، بڑا نازک کام ہے ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ کا. ایک مقصد ہے کہ اعتراضات مغرب جو ہیں، جو وہی کو وہی نہیں کہتے، میکڈوگل جیسے پروفیسر کہتے ہیں کہ پروفیٹ آف اسلام کڈ بی اے سائیکوپیتھ، اسے بیماری سمجھتے، قرآن کو بیماری سمجھتے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ یہ کسی بیمار ذہن کی اختراع ہے. اقبال انہیں کہتا ہے اف دس کڈ بی اے ورک آف سائیکوپیتھ آئی وش دیر وڈ ہیو بین مور سائیکوپیتھس ان دی ورلڈ. اگر تمہارا یہ خیال ہے، ایک پروفیسر وہ کہتا ہے کہ مجھے ہزارہ اشعار الہام کی طرح اترتے ہیں، اگر میرے رسول پہ وہی اتر آئی تو کیا. وہ کہہ رہا ہے میں ایک معمولی سا انسان ہوں، میں جو اقبال ہوں، جب مجھ پہ طرفوں کا اور تنزیح کا ایک وقت آتا ہے تو مجھ پہ اشعار اس طرح اترتے ہیں کہ مجھے ہوش ہی نہیں رہتا، یہ میرا کمال نہیں ہے. اگر القائے ربانی سے میرے دل پہ اشعار اتر سکتے ہیں تو میں اس رب کے وجود کو کیسے انکار کر سکتا ہوں جو محمد رسول اللہ کے قلب پہ قرآن اتار رہا ہے. خادم حضرات، اس کے دلائل پریکٹیکل تھے اور اس نے فلسفے کے بھی دلائل دیے. کبھی وہ انٹولوجیکل دلائل دے رہا ہے، کبھی وہ کاسمولوجیکل دلائل دے رہا ہے، کبھی وہ ٹیلیولوجیکل دلائل دے رہا ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کے دلائل کی ضرورت اس کے وقت تک تھی. وہ جو بی اے پڑھ کے مشرک ہو جاتے تھے، جو بی اے پڑھ کے دہریا ہونے میں انٹلیکچوئل فیل کرتے تھے، اقبال کے بعد رستہ بند ہو گیا. ہوتا تو ہے نا، ہوتا تو ہے نا، حیرت نہیں ہوتی؟ اور یار میں بی اے پاس کر کے دہری ہو گئے، پی ایچ ڈی کر کے پھر مسلمان رہ گئے. یہ جو اس نے امپیکٹ ڈالا سوسائٹی پر کہ اعلیٰ ترین فلسفیاتی علم و حکمت کے باوجود وہ مسلمان رہا، وہ اسی طرح کا رہا جیسے وہ تھا. اس نے ایویلیویٹ کیا ریلیجن کو، تھاٹ کو ایویلیویٹ کیا. اس کو پتا تھا کہ متاع فقیر بہت گرام آیا ہے، اس کو پتا تھا کہ میرے پاس جو متاع ہے، جو اسلام ہے، جو محمدن سو کالڈ ہیں، ان کے پاس اتنی زیادہ بڑی دولت ہے کہ تمام یورپی فکر بھی پرے کہاں نہیں لگتی. اسی لیے اقبال اپنے دور کا فکری مجدد ٹھہرتا ہے. نہ صرف یہ کہ وہ میسج ریوائیو کر رہا ہے، ایک اور کام کیا اس نے. دیکھو مفکر ہے، سوچتا رہتا ہے، اور اس کے خیال میں یہ تھا کہ دیر شوڈ بی اے وے کہ مسلمان نہ صرف فکری تذلیل سے نکلیں بلکہ اس حکومتی تذلیل سے بھی نکلیں. مسلمان حکمران تھا، مسلمانوں کی ایک انفیریورٹی کا باعث یہ تھا کہ وہ ہندو کو یہ نہیں فیل ہوا. خاتون حضرات یہ یاد رکھیے گا، ہندو پچھلے 3000 سال سے محکوم چلا آ رہا تھا، اس کو نہیں فیل ہوا، وہ عادی ہو چکا تھا. مگر مسلمان تازہ محکوم ہوا تھا، مسلمان فاتح تھا. 1200-1300 صدیوں تک دنیا پہ کسی نظام کی اتنی مسلسل حکومت نہیں ہوئی. 1588 میں تو کوئین الیزابیتھ سلطنت عثمانیہ کو 4 لیٹر لکھ رہی تھی، لیٹر ابھی موجود ہیں مگر تاریخ میں نہیں آئیں گے. ان لیٹر میں موصوفہ لکھ رہی تھی
کہ دیکھو ہم جا رہے ہیں آرمیڈا کی طرف, ہم نے پورچگیز سے اسپینش سے بہت بڑی جنگ لڑنی ہے. 1588 میں آرمیڈا پیش آیا ہے, پیچھے ملک کس کے سہارے چھوڑ جاؤں گی. تو اس نے درخواست کی عثمانی خلیفہ سے کہ اگر آپ مہربانی فرمائیں تو پیچھے میرے ملک کا خیال رکھیں, یہ نہ ہو کہ میں واپس پلٹوں اور میں انگلینڈ کو ہی وہاں نہ دیکھوں. تو اس نے 4 لیٹر لکھے ہیں جو سلطنت عثمانیہ کے خزانے میں پڑے ہوئے ہیں, جس میں درخواست کی گئی ہے کہ از راہ کرم ہم ایک بہت بڑی جنگ بقا کو جا رہے ہیں, اگر ہم شکست کھا جائیں تو انگلینڈ چلا جائے گا, تو مہربانی فرما کر ہمارے ملک کی حفاظت کیجیے گا. اور سلطان نے اس پہ منظوری دی. اینڈ دیٹس ہاؤ دی آرمیڈا واز فاٹ. جنگے بڑی مشہور جنگ ہے, ڈیسائسو بیٹل ایسی میں, جہاں انگریز کو بالآخر مکمل برتری میڈیٹرینین میں نصیب ہو گئی. خاتون حضرات, 1707 میں تو دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ انڈیا میں فوت ہوا ہے, جسے محی الدین محمد اورنگزیب عالمگیر کہتے ہیں. اسی عرصے میں آل صفوی کا سب سے بڑا بادشاہ جو سلطان عباس اعظم تھا, اتفاق دیکھیے کہ ایک وقت تھا کہ دنیا میں تین ہی بڑے بادشاہ تھے, تینوں اعظم کہلاتے, دی گریٹ کہلاتے تھے, تینوں مسلمان تھے. ایک طرف سلطان عباس دی گریٹ تھا, ایک طرف جلال الدین محمد اکبر دی گریٹ تھا, ایک طرف سلطان سلیمان زی شان دی گریٹ تھا. مگر اتنی زیادہ فتوحات سے پھر یہ تھوڑی دیر کی غلامی نے مسلمان کو بہت آزردہ خاطر کر دیا. شکست وجود توڑ دیتی, شکست دماغ کو مغلوب کر دیتی, ہیلوسینیٹ کر دیتی. مسلمان آزردہ خاطر تھا, وہ اب ویسے نہیں تھا, اس کو ذلیل کیا جا رہا تھا, اس کے شہزادوں کے لباس بیرز کو ڈلوائے جا رہے تھے, لیکن وہ پگڑیاں اوپر شاندار ہوں, اس کو ہر ممکنہ طریق سے برٹش امپائر اس کو ذلت و خواری دے. دس ڈز ناٹ ہیپن ود دی ہندو کو اعتماد میں لیا جا رہا تھا اور مسلمان کو رسوائے عالم کیا جا رہا. اقبال واز دی اونلی مین ہو پل دم آؤٹ آف اٹ. اقبال وہ سمبل لایا, لڑا دے ممولی کو شہباز سے, اور ان کے پرانی داستانیں دل سے اٹھائیں, اپنے آبا اجداد کے ان کو رنگ دکھائے, شمشیر خارا شگاف دکھائی, اور اس امت میں پھر لڑنے کا جذبہ پیدا کیا. اور نہ صرف لڑنے کا جذبہ پیدا کیا بلکہ ان کو نقشہ دے کے گیا کہ اتنے مسلمانوں کو یہ ملک چاہیے اور یہ لے کے مریں گے. اور پھر سب سے بڑا کریڈٹ اس کا یہ ہے کہ اس نے قائد اعظم کو ڈھونڈا, اس نے وہ لیڈر بھی اپنے مشورے سے مہیا کیا جو اس تمام زرخرید مسلمانوں میں ایک ایسا شخص تھا کہ جس کی ہمت عالی کو دیکھ کر انگریز اسے کریڈٹ تو نہیں دیتے تھے مگر یہ کہتے تھے بڑا ضدی اور سٹبرن ہے, اپنے موقف سے ہٹتا نہیں. یہ کریڈٹ قائد اعظم کو ضرور دیتے تھے کہ بڑا ضدی ہے. لارڈ ویول نے کہا از ویری سٹبرن. کمال کی بات ہے, اپنی قوم کو ریپرزنٹیشن کر رہا تھا, اس نے قوم بیچی نہیں, اس نے کوئی غداری نہیں کی, اس نے اپنے خیال کو کمزور نہیں ہونے دیا, وہ اپنا مقصد اچیو کر کے ہٹا, پاکستان لے کے ہٹا. اور ایسے آدمی کو تم کہتے ہو ہی واز ویری سٹیبل, ضدی تھا. ہی واز دی موسٹ کنسٹرکٹیو لیڈر امنگس دوز ٹائم. اس لیڈر کو دیکھو, احرار ہے, بڑے کٹر مسلمان اس کی جان کے وارث ہو رہے ہیں, خاکسار ہیں, بیلچے لے کر قائد اعظم کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, جو بند ہے اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے. ان نازک مزاجوں کو اجماع اس کے حق میں ہیں اور ریلیجس لوگ اس کے خلاف ہو رہے ہیں. یہ دیکھنے کی بات ہے کہ اس پورے انتخاب میں اگر کسی شخص نے اور جس کی اعانت نے گائیڈ کیا ہے ملت کو, وہ اقبال تھا. اس نے اپنی زندگی میں اپنا مقصد پورا کیا, اس نے جو کچھ سوچا تھا اس کو امپلیمنٹ کیا,
उसने अपनी सजेशंस पूरी की, मगर उसने कहा अभी मैं अभी वक्त नहीं है, वो वक्त नहीं है कि जिसे मैं गलबा इस्लाम का वक्त कहूँ। अभी मुसलमान पहिए के नीचे से निकले हैं, अब ये उठेंगे, ये सरबुलंद होंगे। मगर फिर उसने एक मैसेज छोड़ दिया, ये मैसेज उसके आखिरी दो कतात में है, आखिरी दो कतात के नसीमे अज हिजाज आयत ने आयत के सरूदे रफ्ता बाज आयत ने आयत। ख्वाब तो वही देख रहा था कि आज का भी मुसलमान कल के मुसलमान की तरह, आज अगर सहाबे रसूल नहीं है तो आशिकान रसूल तो होंगे ना, आज के भी मुसलमान कल के मुसलमानों की तरह हों। वो बार बार इस्तदा कर रहा है कि ये काफिर जो है तुमसे एक बात से डरेगा, वो फाका कश तो हो तुम, वो फाका कश के मौत से डरता नहीं जरा, रूहे मोहम्मद उसके बदन से निकाल दो। ये शैतान का मैसेज है, इसी मैसेज के तहत तालीमात मोहम्मद इसके मोहम्मद बुलाया जा रहा है। वो मुरव्वत थी, वो मोहब्बत थी, वो इखलाक के सबक थे, वो जबर व सख्ती के सबक नहीं थे, वो इंसानियत के सबक थे जो आका और रसूल पढ़ा के गए थे। वो ये सबक नहीं थे जो गली कूचे में बमबारियों और खून के शोलों में लिपटा हुआ इस्लाम नहीं था। वो इस्लाम था जिसकी अकदार ने आज तक ये दस्तूर ज़िंदगी नहीं है खातून हजरात, आज तक ये दस्तूर के महकूम कभी हाकम का मज़हब कबूल नहीं करता। मगर आपने देखा कि आप क्यों मुसलमान हो, मिडिल ईस्ट क्यों मुसलमान है। आपने देखा कि जहां जहां मुसलमान गए वो क्यों मुसलमान है, वो कई जगह तो फौजी उतरी ही नहीं, कई जगह एक फौजी नहीं गया। आज मुसलमानों का सबसे बड़ा मुल्क वो है जहां एक मुसलमान फौजी नहीं उतरा, इंडोनेशिया में। वहां तो ताजर गए, वो क्या मैसेज मोहम्मद रसूलल्लाह दे गए थे जो इकबाल को इतना भा रहा था, जो जिसका वो इतना बड़ा आशिक था इसके रसूल में, मोहब्बत रसूल में जो कुछ उसने लिख दिया, जैसे मिल्टन ने पीछे आने वाले शायरों को बिल्कुल अपने वजूद से गाफिल कर दिया, इस तरह इकबाल ने ऐसा ऐसा शेर मोहब्बत रसूल में लिखा कि पीछे आने वाला कोई शायर उसके मुकाबले में नहीं जा सका। वो दानाए सुबुल खत्म रसुल मौलाए कुल जिसने, वो दानाए सुबुल खत्म रसुल मौलाए कुल जिसने, गुबारे राह को बख्शा फरोगे वादिये सीना, किताब इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। खाजी हजरात बहुत सारे मैंने शेर सुने मगर इकबाल की इस कते जैसे मैंने कोई कता नहीं सुना, इसने मोहब्बत रसूल में लिखा और जो उसकी कैफियत है, अगर उसको कैफियत ही दिल पे गुजर जाए तो मेरा यकीन है कि उस जज्बा रूह इकबाल से आप शनासा हो जाते हैं कि तू गनी अस हर दौलम मन फकीर। वो कहता है कि तू गनी अजहर दो आलम मन फकीर, रूज़े माशर उज़र हाय मन पसीर, वर हिसाब अम्रा बबीनी ना गुजीर, अस निगाह मुस्तफ़ा पिनहा बगीर। क्या मालिक व करीम, तू तो अच्छे बुरे खुफिया और अना सबको जानता है, कयामत के दिन जब मेरा तू हिसाब लेगा तो मेरे रसूल के सामने ना लेना, मैं बड़ा शर्मिंदा होगा। मैं उसके सामने बड़ा शर्मिंदा हूँ, मेरे रसूल के सामने चाहे तू जैसे ले मगर उनके हुजूर में मेरा हिसाब ना लेना, मुझे उनकी उम्मत के तफाखर पे भी अपने ऊपर शर्म आएगी कि मैं उनका होकर कैसा बिहेव करता रहा हूँ। वो इतने खूबसूरत है, हुस्न के साथ जाने के लिए भी तो हुस्न चाहिए ना, हुस्न के साथ भी तो चलने के लिए हुस्न चाहिए। ये कोई ब्यूटी एंड बीस्ट वाले वेस्टर्न तो नहीं है ना, ब्यूटी के साथ कुछ न कुछ तर्ज अमल तो खूबसूरत चाहिए। तो मरते हुए अल्लामा ने
एक उम्मीद का इजहार किया, एक बहुत बड़ी उम्मीद, एक तसव्वुर के सरूद रफ्ता बाज़ायद नियायत, पता नहीं कब मुझे पैगाम आएगा, कब खुशखबरी मिलेगी, नसीम अज हिजाज आयद नियायत, पता नहीं मुझे हिजाज से कोई हवा चलती हुई मुझ तक पहुंचती है कि नहीं। सारा मदरुजगार फकीरे, मुझ फकीर की उम्र तो तमाम हुई। सारा मदरुजगार फकीरे, दिगर दान आए राजायद नियायत, मगर जिसकी मैं तलाश में हूं वो पता नहीं आता है कि नहीं आता। यानी बावजूद इतने बड़े मुस्तहकम इल्मी मकाम का होने, स्टिल ही इज थिंकिंग ऑल द टाइम कि शायद मुझसे कोई कोताही रह गई हो, मुझसे कोई कमी रह गई हो, मैंने मिल्लत इस्लामिया के लिए जो नक्श मुरतब किया था और जो कोशिश में कर चला हूँ, शायद इससे आगे मुझे कुछ कहना चाहिए था। फिर उसके तसव्वुर में ये आ गया, या उसको अलकाए रब्बानी हुआ कि ये काम तेरे बाद कोई और करेगा, कोई और आके इस शमा को उठाएगा। ये हरमीज़ वाली शमा नहीं है, इस मैराथन के आगे चलने वाला कोई और मुसलमान होगा, तो वो उसे पैगाम दे रहा है, अपने तसव्वुर में उसे देख रहा है, उसकी रोशनी को महसूस कर रहा है। कहते सारा मदरुजगार है फकीरे, दिगर दान आए रोजायद नियायद, कि मेरी उम्र तो तमाम हो चुकी, अपनी आंखों से तो मैंने उस फकीर को नहीं देखा, मगर एक बात सुन के दूसरे कहते वो कहते अगर मी आया दाना राज, अगर मैं नहीं तो तुम देख लोगे, तुमने तो अगली नस्ल देख रहेगी, मगर अगर तुम उस उस्ताद को पालो, अगर मी आया दाना राज, वो अल्लाह को जानने वाला शख्स अगर तुम पालो, वो मोहब्बत रसूल वाला शख्स अगर तुम पालो, बदी उरा पयाम में जांगुदाजे, तो उसे मेरी तरफ से एक पैगाम ज़रूर देना। ये दिलसोज सा पैगाम है, ये बड़ा दुखी मुसलमान का पैगाम है, ये उसको पैगाम ज़रूर दे देना। वो पैगाम बड़ा मामूली से है, मगर उस पैगाम में भी कोई अपनी बात नहीं कर रहा, मिल्लत और कौम की बात कर रहा है कि ज़मीर उम्मतारा मीकुनत पाक, हकीमे या कलीमे या हकीमे न नवाजे, कि उसको कह देना मेरी तरफ से कि उम्मत ज़मीर को वो शख्स पाक कर सकता है जो या तो बड़ा साहिब हिकमत हो, या तो बड़ा साहिब हिकमत हो, या ऐसा करिश्मा साज हो जैसे कलीम थे, जिनकी खातर समंदर फट गए थे, जिनकी खातर आयात इलाही का नजूल हुआ था। इस कौम को अब या कोई ऐसा उस्ताद समेट सकता है कि जिसे हर बात में असर हो और दिलों तक उसकी बात उसे, वो ऐसा हकीम हो कि जिसके साथ सुर हो, खूबसूरती हो, अंदाज हो, पैगाम में इतनी उसकी हुस्न हो, या फिर वो जो किसी करिश्मा कुदरत से उतरे और नित रहे मोजज़ात की करामात के जरिए इस उम्मत का सर बुलंद करे। मगर खाजिन हजरात, हो सकता है कि अल्लाह ने जिस ज़माने भी ऐसे शख्स की मुराद रखी हो वो कलीम भी हो और हकीम भी हो। वमा अलैना इल्लल बलाग।